बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल इसमें बात करने जा रहा हूँ कि आपने तो सुना होगा, करीना कपूर कहती है कि मैं अपनी फेवरेट हूँ, लेकिन पाकिस्तान के पास भी एक ऐसी ही अदाकारा हैं जो सियासत में है, लेकिन हर मौका जहाँ जहाँ उन्हें अदाकारी का मिलता है वो अदा करती हैं। आज भी कुछ ऐसा ये अनोखा माहौल जो है हमने मुल्तान में देखा, जहाँ अकल से कोसों दूर एक सियासी लीडर ने कुछ ऐसी हरकतें की हैं जिससे साफ पता चलता है कि ये सियासी अदाकार हैं। ये सियासत में सिर्फ अदाकारी के लिए आए हैं, इनका अवाम से कोई लेना देना नहीं, अवाम की मुश्किलात से कोई लेना देना नहीं। आप अंदाज़ा लगाइए, कोई 3 वीडियोज़ हैं जिनसे अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है कि कारकर्दगी इनकी 0/0 है, लेकिन दावे किए जा रहे हैं कि उन्होंने पंजाब में काया पलट दिया। सैलाब ज़दगान की हालत पर हम रोज़ बात कर रहे हैं, कभी जंग कभी जंगजोड़। आज तो मेरे अपने गाँव में, जहाँ से मेरा अपना तल्लक है, गुजरात का एक गाँव सूकला, वहां पर भी पानी आ चुका है, जिसका दरियाए चनाब से फासला जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन जितने भी करीबी ये सैलाबी बरसाती नाले हैं उनकी वजह से और उन पर हुई इंक्रोचमेंट की वजह से पूरे का पूरा गुजरात इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। 4-4 फुट तक पानी शहर में खड़ा हुआ। इसके अलावा 18 से 20 घंटे की तकरीबन मुसलसल बारिश आज सियालकोट में भी हुई और वहाँ भी यही हाल है। लोग जो पहले ही दुख में थे, उसके बाद दुख मजीद बढ़ गया, लेकिन हमें अपनी तस्वीरों, अपनी खुद नुमाई, अपनी वीडियो से को फुर्सत मिले तो हम देखें कि असल मसला क्या है। हम उसको एड्रेस करने के किसी भी कहते हैं ना कि करीब तरीन हो, बिल्कुल ऐसा माहौल ही पैदा नहीं हो रहा। अब पंजाब हुकूमत टीवी पर बैठ के दावे कर रही है कि मरियम नवाज साहबा ने तकरीबन 10 लाख से ज़ायद बंदे को इवैक्यूएट किया है, कि पता नहीं कितने हज़ार जानवर हैं जिनको हलाक होने से बचा लिया। आज वो बच्चों के दरमियान पहुंची थी। मैंने 3 वीडियोस देखी जिसकी वजह से मुझे ये बात करना पड़ी कि आज उनको ये नहीं करना चाहिए था। अगर आपने अंदाज़ा लगाना है कि नब्ज़ क्या है, तो फिर जब आप बच्चों को वो ये फ्रूट बांट रही थी ना, और जिस तेज़ी से बच्चे फ्रूट पर झपटे थे, आपको उस वक्त ही अंदाज़ा होना चाहिए था कि मसला कैसा है और कहाँ तक है। या तो बच्चों को बहुत देर तक बांध के रखा गया, जिसे कहते हैं ना कि यहाँ पर मरियम नवाज साहबा आने वाली हैं तो तैयारी पकड़ ले, तो बच्चों को कहीं जगह में बंद कर दिया गया होगा, स्कूल होगा या कैंप होगा। उसके बाद उनने वहाँ चॉकलेट्स भी बांटी। बहुत शफीक शक्ल उनकी नज़र आ रही थी कि उनका दिल जो है ना वो पसीज रहा है, लेकिन हमने ये मेथड एक्टिंग में देखा है। जब हम लोग टीवी पढ़ रहे होते हैं ना, ये फिल्म पढ़ते हैं, क्योंकि हमारा तल्लक ही मीडिया से, तो वहाँ पर मेथड एक्टिंग एक चीज़ पढ़ाई जाती है जिसमें एक्टर जो है वो रियल करेक्टर की तरह ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं। जब वो मुकम्मल तौर पर उसे अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, तो फिर आके वो पर्दे पर परफॉर्म करते हैं। आज हमने यही देखा कि शायद ये तस्वीरें रह गई थी कि बच्चों को सींचते कैसे हैं, उन्हें बांटते कैसे हैं, उनसे चीज़ लेकर खाते कैसे हैं, और उनके दरमियान गुड़िया बन के बैठना कैसा महसूस होता है। 3 वीडियोस थी। एक में तो बच्चों को जनाब फ्रूट बांटा, बच्चों ने 1 सेकंड के अंदर वो सारा फ्रूट उठा लिया। फिर उन्होंने चॉकलेट्स बांटी, चॉकलेट्स भी जिस तरीके से उन्होंने बांटी वो भी देखने वाली हैं। इसके बाद फिर एक और सीन आता है जिसमें एक बच्चा चिप्स खा रहा है और वो मरियम नवाज साहबा की तरफ एक चिप्स करता है, और मरियम नवाज साहबा बड़ी शफकत के साथ उसे कहती है, ये मैं खा लूँ? तो बच्चा कहता है कि हाँ खा लें, क्योंकि पूरा मुल्क खाने के बाद भी पेट नहीं भरा, लंदन में फ्लैट्स बनाने के बाद भी पेट नहीं भरा, क्योंकि लंदन में तो क्या पाकिस्तान में कोई भी प्रॉपर्टी न रखने के बावजूद पेट नहीं भरा। इस हुकूमत में बैठने पर जो मैंडेट आपको नहीं मिला, पेट नहीं भरा। फॉर्म 47 जो है वाहिद जिससे हाजमा दुरुस्त है, उससे पेट भरा। आज अजीबो गरीब सी सूरत हाल हुई। पहले तो कल हमने मीडिया में पहली दफ़ा देखा कि आप फ़ोन पर हों और अगले सारे वीडियो कॉल पर हों तो आपको मीडिया, जब आप इश्तिहार इतने फेंकेंगे तो दिखाएगा, वरना मीडिया में ऐसी चीज़ नहीं चलती। या डंडे के ज़ोर पर वो अल्ताफ़ हुसैन साहब चलते थे कि फ़ोन पर आ जाते थे और 3-3 घंटे बोलते रहते थे। कल हमने मरियम नवाज साहबा में भी अल्ताफ़ भाई की रूह को देखा। आज फिर हमने एक टीवी में नई चीज़ देखी। आप जाइए दोबारा, अगर आप में हिम्मत है दोबारा देखने की तो जाइए, मरियम नवाज साहबा के आज मुल्तान वाले विज़िट की वो वीडियो उठाइए और अब अंदाज़ा लगाइए कि खुद नुमाई की बीमारी का लेवल कहाँ तक पहुँच चुका है। अब वो जिसे कहते थे ना पहले, इसे लाहौर ले जाओ, इसे लाहौर वाला मसला भी नहीं, अब इसे लंदन ले जाओ, शायद वहाँ से इस खुद नुमाई या नरगिसियत का मर्ज जो लाहक हुआ है उसका इलाज हो पाए। वीडियो में
صرف مریم نواز صاحبہ کو فوکس رکھا جاتا ہے جو بندہ بول رہا ہے. حالانکہ ٹی وی میں یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ بول رہا ہوتا ہے اسے آپ فوکس کرتے ہیں. اگر آپ نے دوسروں کو ڈی فوکس کرنا ہے، یعنی ایک کو نمایاں کرنا ہے اور دوسرے کو غیر نمایاں کرنا ہے، یا پھر دونوں آپ کو فریم میں نمایاں نظر آتے ہیں. لیکن آج مریم نواز صاحبہ والی ویڈیو میں یہ کام کر دیا گیا ہے جیسے سپاٹ لائٹ میں دلہا دلہن کو کسی حال میں انٹری دیتے ہیں یا سٹیج کے اوپر کسی کریکٹر کو نمایاں کرنے کے لیے سپاٹ لائٹ دیتے ہیں. آج مریم نواز صاحبہ کے لیے یہ بھی ویڈیوز میں اسپیشل ہدایات جاری ہوئی کہ صرف مریم میڈم سی ایم جو ہے وہ فوکس رہیں گی اور باقی لوگ ڈی فوکس رہیں گے. بلا سے بھاڑ میں جائیں جو بول رہے ہیں، جو بریفنگ دے رہے ہیں، جو اپنی بپتا لے کر اپنی مشکلات سنانے آئے ہیں، بھاڑ میں جائیں. صرف مریم نواز صاحبہ پر کیمرہ فوکس ہونا چاہیے، باقی کسی کی کوئی پرواہ نہیں. وہ آئے یا نہ آئے، بھاڑ میں جائے. یہی آج ملتان میں ہوا ہے. حالانکہ مریم نواز صاحبہ چاہتی تو ایک دن بعد یہ دورہ کر سکتی، کیونکہ ملتان کو آج سیلاب ہٹ کر رہا ہے. آج وہاں پر ریڈ الرٹ جاری ہوا ہے. خطرے کا الارم آج وہاں پہ بجا ہے کہ آج سینکڑوں دیہات بستیاں جو ہیں وہ زیر آب آ جائیں گی. اور اس کی وجہ کیا ہوگی کہ چناب کا غصہ جو ہے، دریائے چناب کا، وہ ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا، مزاج ٹھنڈے نہیں ہوا. ملتان میں جا کر بھی وہ اپنا غصہ آج دکھائیں گے. لیکن مریم نواز صاحبہ میڈم سی ایم جو ہیں وہ ایک روز پہلے ہی اس علاقے سے سیلاب متاثرین سے مل کے واپس لاہور آ چکی ہے. کل انہوں نے چھٹی فرمائی تھی تو ہم نے ان کا شکریہ ادا کیا تھا کہ میڈم سی ایم صاحبہ آپ کا بہت شکریہ کہ آج آپ متاثرین کے درمیان نہیں گئی. آج آپ نے جا کے لوگوں کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، تو آپ کا شکریہ. کیونکہ جب آپ جاتی ہیں تو وہاں کی بیوروکریسی، پورے علاقے کی بیوروکریسی کو ایک جگہ پہ اکٹھی کرتی ہے، اپنے سیاسی ایکٹرز کو اس میں بٹھاتی ہے جس میں خاندان کے لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کی شکلیں اور میک اپ بگاڑتی ہے اور آپ کو تصویر کی اصل شکل دکھانے سے پہلے کیونکہ آپ کو بھی گندے مندے لوگ تو نہیں چاہیے، تو وہ ایکٹر جو ہوتے ہیں وہ بھرتی کر لیے جاتے ہیں. آپ کے اٹھتے ہی وہ کیمپ جو ہے جیسے فلموں میں یا ٹی وی ڈراموں میں ایک سیٹ لگتا ہے اس کو فولڈ کر کے سائڈ پہ کر دیتے ہیں. یہی نہیں ہوا. مریم نواز صاحبہ کی اس کارکردگی پر پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو وہ ٹی وی پر بیٹھ کر تعریفیں کر رہی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو آج ایک بچے نے سلانٹی کھلائی ہے جو وہ خود کھا رہا تھا. اس میں فخر والی کون سی بات ہے؟ اس کی ویڈیو بنانے والی کون سی بات ہے؟ اور کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوئی. مریم نواز صاحبہ نے ایک اور غلطی کر دی. اور وہ غلطی کیا کی ہے کہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کچھ دیر پہلے، جناب ایک ٹویٹ کیا گیا ہے 3 گھنٹے پہلے، جس میں وہ کہتی ہیں کہ انوویٹو پورٹیبل واش روم کنسٹرکٹڈ اینڈ پلیسڈ ایٹ ریلیف کیمپس ان چنیوٹ. یہ وہ ٹویٹ کرتی ہے، یہ ان کا ٹویٹ ہے مریم نواز صاحبہ کا. ٹھیک ہے، پر اب اندازہ اس پہ بھی جا کے لگائیے کہ یہ اصل میں ہے کیا. ہمارے دوست ہیں لالا جی جناب فہیم ملک صاحب 92 میں ہوتے ہیں، انہوں نے ریورس امیجنگ جسے کہتے ہیں جا کے تلاش فرمایا یہ پورٹیبل جو واش روم ہے اس کی کوالٹیز کیا ہیں، یہ کتنے کا پڑتا ہے اور کہاں پہ ملتا ہے. تو جناب انہوں نے جگہ ڈھونڈ لی ہے، تلاش فرما لیا کہ یہ ملتا کہاں پہ ہے. تو میڈم سی ایم نے او ایل ایکس کی تصویر اٹھا کے، او ایل ایکس پہ پڑے ہوئے ایک پورٹیبل واش روم کی تصویر اٹھا کے وہ جو ہے وہ ٹویٹ کر دی ہے. اور یہ اویلیبل ہے جناب، اگر آپ بھی خریدنا چاہیں تو جا کے سرچ کر سکتے ہیں اس کو، پورٹیبل واش روم، اور آپ کو او ایل ایکس پہ یہ دستیاب ہے جیسے کہ یہ میں سامنے آپ کو دکھا رہا ہوں. تو مریم نواز صاحبہ کوئی ایسا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دے رہی جہاں پہ وہ ثابت نہ کر سکیں کہ وہ اس عہدے کے قابل نہیں ہیں. آپ کی پہلے سیاسی ٹریننگ ہوتی، بجائے اس کا کہ آپ کو سیاسی ماڈل کے طور پر تیار کیا جاتا ہے. جیسے کہ عامر متین صاحب نے اپنے ایک شو میں بتایا تھا کہ ان کی ٹرینر جو ہیں انہوں نے غلط ٹریننگ کر دی ہے، ان کو سیاستدان بنانے کے بجائے سیاسی ماڈل بنا کے پیش کیا جا رہا ہے کہ وہ بہت مہنگے کپڑے پہنتی ہیں. میں ہمیشہ ان کے حق میں کہتا ہوں کہ اچھے کپڑے پہننا اگر آپ کو بجٹ آپ کا لو کرتا ہے تو ضرور پہننے چاہیے. آپ مہنگے سے مہنگے کپڑے پہنیں، آپ اچھے سے اچھا جوتا، اچھے سے اچھا بیگ خریدیں، اچھے سے اچھی جیولری پہ، آپ کا یہ حق ہے کیونکہ آپ کے پاس پیسہ ہے. لیکن جب آپ انجلینا جولی کی ریپلیکا بننے کی کوشش کریں تو پھر لوگ تو تنقید کریں گے کہ آپ نے خوب ہو اس کو کاپی کیا ہے. اگر آپ حلیمہ سلطان بننے کی کوشش کریں گے، اس کو گیٹ اپ کو آپ لوگوں میں بن کے ویسی جائیں گی تو لوگ تو تنقید کریں گے. لیکن تنقید پر بھی جو عظمہ بخاری صاحبہ کے الفاظ ہیں وہ میں یہاں دہرا بھی نہیں سکتا، جو انہوں نے تنقید کے جواب میں کسی کی امیاں کپڑے پہنتی ہیں کہ نہیں پہنتی انہوں نے کہہ دیا. لوگوں نے پھر اس پر درگت بنائی اور پھر اگلی پریس کانفرنس میں ہم نے چیخیں بھی سنی
کہ ٹرولنگ جو ہے وہ اینڈ تک ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگ ٹرولنگ کرتے ہیں. بھائی آپ کام ہی ایسے کیوں کرتے ہیں کہ لوگ آپ پر تنقید کریں؟ یہ سادگی سے کام بھی ہو سکتے ہیں. نہ آپ کو کہیں پہ 5 10 کیمرہ مین چاہیے، نہ کہیں پہ آپ کو بینچ رکھ کے میڈم سی ایم صاحبہ کو وہاں پر چلا کے متاثرین سے ملوانا پڑے، نہ آپ کو کشتی کے اوپر ٹینٹ لگا کر مریم نواز صاحبہ کو دریا کے اندر بٹھانا پڑے، نہ 8 10 بورڈز پیچھے گھما کے مریم نواز صاحبہ کی آپ کو ویڈیوز بنوانا پڑے. تو یہ جتنے بھی ٹیکٹکس آپ کر رہے ہیں یہ سارے کاسمیٹکس ہیں. یہ صرف اور صرف مریم نواز صاحبہ کی اچھی ویڈیوز اور تصویریں بنانے کے لیے پرفیکٹ ماحول ہے. لیکن اس سے عوام کا کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ کیونکہ گجرات کے ڈی سی کے بعد جنگ کے ڈی سی نے جو نوٹیفیکیشن نکالا اور اس پر آ کے جو عظمہ بخاری صاحبہ نے وضاحت دی وہ اس سے بھی بری ہے. پاکستان آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں پہلے نمبر پر ہے خیرات اور صدقات کرنے کے حوالے سے. یہاں کے لوگ بہت شفیق ہیں، بہت مخیر، وہ دل کھول کے دوسروں کی مدد کرتے ہیں، چاہے کسی کے بھی غم میں ہو، بغیر کسی کمیونٹی کے، بغیر یہ دیکھے کہ اگلا کہاں سے تعلق رکھتا ہے. جب کے پی میں یہ بنیر والا معاملہ ہوا تو آپ کو پتا ہوگا کہ وہاں پر 2 دن کے اندر اندر لوگوں نے لاکھوں روپے جو ہیں وہ کروڑوں روپے جو ہیں وہ جمع کروا دیے تھے کہ ان کی مدد ہونی چاہیے. پاکستانی ایسے ہیں، دنیا ان کو سمجھ نہیں پاتی، یہ بالکل ڈیفرنٹ قوم ہے. یہاں کے صرف حکمرانوں کا مسئلہ ہے. ڈی سی نے گجرات نے پہلے وہ نوٹیفیکیشن نکالا کہ کوئی بھی متاثرین کو کھانے کی چیزیں فراہم نہیں کرے گا، کیونکہ ہمیں ڈر ہے کہ غیر معیاری کھانا فراہم کیا گیا تو پھر ان کی جانوں کو خطرہ ہو سکتا ہے، ان کی صحت کو خطرہ ہو سکتا ہے. جس ماحول میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں کھلے آسمان کے نیچے، کون سے حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق وہ ہیں؟ جو چیزیں آپ پرووائڈ کر رہے ہیں وہ کتنی ایک پرووائڈ کر لیں گے آپ کے اپنے اعداد و شمار کے مطابق کل کے اطلاعات کے مطابق 20 لاکھ لوگ جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوئے ہیں. آپ ریکارڈ نکال کے دیکھیے کہ تاریخ میں سب سے زیادہ جو ہندوستان میں متاثر ہوئے تھے وہ آج ہی کے دن تقریباً 2 لاکھ کا فگر اس میں آتا ہے. 20 لاکھ لوگ. ابھی یہ ڈیٹا پورا اور مکمل نہیں ہے، ابھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جن تک حکومت یا ریلیف ورک پہنچا ہی نہیں ہے، جن سے کنیکٹیویٹی ابھی ہو ہی نہیں ہے، وہ ڈسکنیکٹڈ ہیں پورے لوگ اس سوسائٹی کے ساتھ، کیونکہ پانی اتنا زیادہ ہے. آج ایک پھر ریلا گزر میں ہیڈ مرالہ میں داخل ہوا ہے، اللہ خیر کرے، کیونکہ گجرات کا تو ایک گاؤں اس وقت ڈوب گیا. میرے گاؤں میں نے زندگی میں دوسری مرتبہ یہ پانی دیکھا ہے. جو میں نے ویڈیوز دیکھی میرا دل جو ہے لرز گیا کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ چناب کا رخ اس طرف ہے، چناب کا ڈھلان اس طرف ہے، یہ پانی کہاں سے آ گیا؟ تو پھر پتا چلا کسی شہزادے نے 38 سال سے بند ایک بند کو آج توڑ دیا کہ جاؤ تم بھی پانی کے مزے لو. کیونکہ یہاں سے پی ٹی آئی جیتی تھی نا. مسئلہ یہ ہے کہ میرے گاؤں سے جیتی پی ٹی آئی تھی، وہاں سے پرویز الہی صاحبہ کی اہلیہ جو ہے وہ الیکشن جیتی تھی، لیکن فارم 47 پر جناب چودھری شجاعت صاحب کے بیٹے جیت گئے. آج پورا گاؤں پانی میں ڈوبا ہوا ہے، جس کو دیکھ کے میرا اپنا اب یہ دل دہل گیا تھا کہ کیا ماحول ہوگا، کتنی بیماریاں لائے گا، جانوروں کا، کھیتوں کا، پراپرٹیز کا اب کیا ہوگا. لوگوں کے گھر ڈوبے ہوئے ہیں اور ہم ویڈیوز بنوانے میں لگے ہوئے ہیں. اب بات کر رہے تھے اس موضوع کی جو کہ اسٹیبلشمنٹ سے جڑا ہوا. اسٹیبلشمنٹ کے پسندیدہ جناب وزیر عبدالعلیم خان صاحب، وہ پچھلے کافی دنوں سے جب راوی نے اپنی جگہ کا قبضہ ان سے چھڑایا تو لوگوں نے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا کہ ہم نے اربوں روپے لگا دیے، انہوں نے دریا کی زمین پر قبضہ کر کے یہ ہاؤسنگ سوسائٹی بنا دی. صرف ان کی سوسائٹی کی خبریں چل رہی تھی اور ہم بھی حیران تھے کہ صرف ایک شخص کی سوسائٹی کو چل رہی ہے، وہاں پر دوسری سوسائٹیز بھی ہیں. اب ان پر ہاتھ نہیں ڈالا گیا کیونکہ پوری حکومت نون لیگ ان کو ڈیفینڈ کرنے میں لگی ہوئی ہے، میڈیا میں ان کو ڈیفینڈ کیا جا رہا ہے کہ نہیں یہ تو بڑا مبارک پانی تھا، اس کے بعد تو یہاں پر جو رہے گا وہ جنت کا ٹکٹ ہی سمجھے. لوگوں کے اربوں روپے ڈوب چکے ہیں اور اس شخص کو دفاع اس کا کیا جا رہا ہے کیونکہ اس نے بھی عمران خان کو دھوکہ دیا تھا. اس نے بھی یہاں پر سوسائٹی بنانے سے 2004 سے کوشش شروع کی تھی، تب جا کے دریا پر قبضہ ہوا اور اب اس سے نظریں ہٹانے کے لیے پہلی گرفتاری کی گئی ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ کا سفید آتی ہے، اس سے آنکھیں بند کر لی گئی. علیم خان صاحب اب آئی پی پی کے سربراہ ہیں بھائی، وہ 3 لوگوں کی میٹنگ بھی کر لیتے ہیں اور نئے بننے والے صوبوں کا اعلان بھی کر دیتے ہیں کہ ہاں جی یہ بہترین منصوبہ ہے. اب سنیے، لاہور میں جناب اینٹی کرپشن نے دریا کی زمین پر بنائی گئی سوسائٹی تھیم پارک کے مالک خوشی محمد کو گرفتار کر لیا. جب میں نے خوشی محمد صاحب کی تصویر دیکھی تو میں حیران ہو گیا، اتنی داڑھی ہے ماشاءاللہ ان کی. اور ملزم خوشی محمد نے دریا کی زمین پر تھیم پارک کے نام سے غیر قانونی ہاؤسنگ سکیم بنائی.
ملزم نے دریا کے اندر 12,000 کنال زمین پر پلاٹ بنا کر شہری کو دھوکے سے فروخت کر دیا۔ حالیہ سیلاب میں غیر قانونی ہاؤسنگ سکیم کے تمام گھر سیلابی پانی میں ڈوب گئے۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سکیم میں کسی قسم کا سیوریج کا نظام تھا ہی نہیں، یہ ترجمان اینٹی کرپشن بتا رہے ہیں۔ تو بھائی جان تھوڑا سا رخ آپ جائیں، پارک ویو سوسائٹی کا بھی ایک چکر لگائیں، اور جتنے لوگوں کے گھر برباد ہوئے ہیں ان کو تو آپ سزائیں دیں ہی، تو پھر جو لاہور میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے گھر ڈوبے اس کا قصور کیا ہے؟ کہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ جو اس شہر کے سی ایم رہے ہیں ان کو بھی کٹہرے میں کھڑا کریں گے کہ نہیں؟ یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے سفید ہاتھی سے آنکھیں بند کر لیں گے اور خوشی محمد جیسے بالکل گرفتار ہونے چاہیے؟ ان کے لیے بھی کوئی گنجائش نہیں سسٹم کو رکھنی چاہیے۔ لیکن جو سسٹم میں طاقتور لوگ ہیں، جن کی رسائی بہت اوپر تک ہے، ان کے لیے بھی کبھی شکنجہ آپ تیار کریں گے اور کسیں گے۔ کرامت مغل کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔